حضور ہیدی تعریف کلائے کیوں پنجی آل دی واضح ہے کہ کوئی چاہے پر جی پنجی پتر جیوان کھان دمڑے کریے آئے نا پر دنیا جو کوئی پر انسان اتری تعریف نہ کرے سکدو جتری تعریف اللہ جو رسول پنجی آل دی یہ تو کوئی نہیں کرے سکدی پر یہ تعریف کرے لہو یہ تعریف انہیں ناز اترے لہو کہ جن آل متے ناز کرے رہے آئے جن آل جی تعریف کرے رہے آئے جن آل جی تعریف جو حق پتے رہے آئے ایج فرزند رسول ان تین لاکھنے پنجی چاند کے قربان کریں دو حضور کے ناز دو امام حسین دی شہادت مسے کہ ان دین لا کرے اتن جی جان قربان کریں گا دین کے زندہ کریں گا یہ محبت تیلا ہو اللہ جی رسول کے دا علم ہو کہ مجھے حسین میدان کربلا میں دین لا شہید تھی نو بلکہ اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ حسین منہ میں جا انے آؤں حسین میں جا حضور جو فرمان ہے جو حسین منہ میں جائے انہیں آؤں حسین میں جائے تو واضح ہے کہ ہکڑو بول سمجھ میں اچھے انہیں بیو بول پاکی سمجھ میں نہ تو اچھے حضور جو جائے ہی سمجھ میں اچھی کہ ماں فاطمہ اللہ جی رسول اللہ صاحب دادی انہیں تینجا فرزند امام حسین تو یہ اللہ جی رسول میں جائے تو حضور جو حسین منہ میں جائے پانے اللہ جی رسول جائے آؤں حسین میں جائے تو یا رسول اللہ ہی بول سمجھے میں نہ تو اچھے تانا مفسر انہیں عاشق بتا رہے ہیں کہ ماں فاطمہ جی گود وٹا کرے انہیں میدان کربلا جی گود سوزی امام حسین اللہ جی رسول میں جاوا انہیں کربلا جی گود وٹا کرے انہیں قیامت سوزی محمد مصطفیٰ جی شریعت امام حسین میں جاوا یہ حضور جی چون جو مطلب ہی ہو کہ آن حسین میں جاوا یعنی مجھو دین حسین میں جاوا کہ کربلا وٹا کرے انہیں قیامت سوزی دین زندہ تھی دو یہ حسین جی قربانی یہ سوزی کیسے تھی ہاں امام حسین جی قربانی وہی کرے گا یہ سمجھو وہی کہ گادی لا کہ سیٹ لا کہ واڑی لا کہ مکان لا کہ زمین لا لالچ لا کرے لا تو واضح ہے کہ امام حسین جی قربانی صرف وہی تو اللہ نے انجھے رسول جی دین لاوئی پنجھے مطلب لاوئی شریعت دے قانون لاوئی شریعت دے فرمان انہیں حکم جی حفاظت لاوئی تو شریعت دے حکم انہیں فرمان کروئی امام حسین جی قربانی ہوئی تدے اجی دین پاؤں تو کیوں ہے پر پاؤں بے قدر آئیوں کہ ان دین جی قدر نہ کرتے ارے جن دین جی حفاظت نہ ہزاروں جانو ہی ہوئی جے میں آل بیت مصطفیٰ جا خون بلا میدان کربلا میں ہوئی پر اج پاں کے قدر نہ آئے تو نیرے ہوتا پاں پانجے اولاد کے مدر سے علیہ تیار ہی ہے نائے نہ قدر مدرسہ آج پانچے غم میں چالو ہوئی پاں پانچے پترے کے دینی تعلیم دینے لا تیار نہیں پاں پانچے اولاد کے سکشن دینے لا تیار نہیں پاں پانچے اولاد کے صحیح تعلیم دینے لا تیار نہیں ہر ریتے دور انہیں جہالت میں غرق دیا گیا انہیں جہالت جی وجہ سے شیطان انو سوار تیو قومت کی کہ ہر کم اللہ نے انجھے رسول جی فرمان جی خلاف کر رہے ہیں پر امام حسین انہی منی قانون لا انہی منی تعلیم لا پن جے ننڈے معصوم علی اصغر وٹا کرے انہیں جوان علی اکبر سودی گوری چلے تو کم از کم آئیں آن جے ننڈے معصوم انہیں جوانے کے دین جی تعلیم تا دیو جن دین لاو پن جا پتر گوری چلے ہوئے ہو تو آلی بیت جی محبت ان کے جوان دی آئیں آن جے اولاد کے دین جی تعلیم دیو دین کا واقف کرے ہو کہ دنیاوی علم سکھا رہے ہو دینی علم سکھا رہے ہو آئیں پن پن جی تعلیم پن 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 جی میں جا رہا ہوتا ہے پن پاں ہٹی نہ ہے پاں پن پر جہالت میں غرق دیا پہ آئے آنے پاں کے دیسی نے پاں جی اولاد پن پاں پوٹھیا آئین پاں پر انہوں نے ٹیس لے دے وئی پتہ رمو ہٹا دے پچھوکر آدے سے باپا پر پتہ رمے دو پاں کے پتہ رمے جائے آئین ہوتے پیپریین وڑے جنی چاہ وئی لب بگ نیرے ٹائم پاس کریے ہٹا آئیو تو پتر نے وری پچھوکروں کنے گھلے وچے تو ان کے وری پاں چون ہٹا ناٹیو جڑا آئیو یہ ٹیسن مدے پتے جی رام میری ہے تو آنو ڈے سی ویٹو باپا پن رمے ویٹھو تو وری موں کے ڈانٹے تو پتے جی رام میری ہے تو یہ بچے تو کدے اثر کرے گا بچے تو تدے اثر کر دو جدے پن عمل کرے گا پہلو آئے پن پر دھوڑو دھوڑو ہوتا رہے ارے پولاد کے تعلیم جو ان دین نہ کرے امام حسین یزید قربانی دنو آئے یزید بے کوئی نہ ہو مسلمان امیر معاویہ جو پتر ہو پر ان میں بڑے کم ہوا شریعت کے خلاف ہوا
امام حسین تیمین جت بیت میں کیوں نہ جتو جو ہر عمل شریعت کے خلاف ہے تو توسے مجھے سمجھو تو نہ ان گال کی یاد رکھو کہ قیامت سودی جو کو یزید وارو عمل اپنائیں دو امام حسین جو اللہ سمجھو تو نہ تو غمیری محبت دعویٰ کرے جاؤ امام حسین جو موئے بھائی امام حسین آل بیت جو محبت کرن وارو تو آل بیت جی محبت تو من سو وی نہ چو امام حسین تو سے سمجھو تو نہ کدا ارے پنجی جان دے جو پر سمجھو تو نہ کیوں یزید سے اتنے لا جن جو کم شریعت کے خلاف ہو ہاں پہلو تو جو عمل شریعت کے مطابق کر تو پوچھے جی ضرورت نہ امام حسین پہ نہیں گلے سے لگا چلیندا تیرا ہوا جو کون جہنم میں اباوا خرج پر ہدایت نصیب تھی تو جہنم میں جا نکلی نہ جنت میں لے آیا وہ نا اتنے لا آل بیت جی محبت جی معنی ہے کہ شریعت مت عمل کرے جو مطلب یہ ہے کہ محبت ہے آل بیت جی امام حسین نے دین لا قربانی دینا تو قربانی کتنی دینا تی ٹوک میں آکے ہم بتا رہی ہیں تو ان پوری ان قربانی کے اللہ جو رسول پنڈ نیرے ہیں ان قربانی مت نہ ہوگی جو کو تعریف بیان فرمائے حضور بن جلال جی تو حضور کے ناز ان قربانی مت کے اللہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری قربانی کے ڈٹھو پنجی نگاہ سے امام حسین جی قربانی دین لا مڑی تھی پہلا قربانی وطن جی یعنی مدینے کے چھڑے مدینے کے چھڑے امام حسین دین لا ائی بیچارے تے مدینوں چھڑنو ایکو آسان گال ہے ہاں جو تھوڑی وار نہ کرے ہاں دھیان مجھے ایڈا دی جانا اگر آج پن تھکاؤ تانے موں کے چو جا تاؤں مجھے تقریب کے سمیٹے گئے کلا ہے کہ مجھے اوڑا اصول ہے کہ جن جو دھیان اگر ہکڑے جب گنا آتے تو موں جو دھیان سمورو تقریب گنا آتے گئے پاؤں سمیٹے گئے نہ ہوتا ہے آؤں تو بادار وقت میں گنا پاس جڑے حب آل بیت میں آیا ہے تو تھوڑا ذکر سنو تھی تھوڑی نصیب پر سن لاوے امام حسین جی قربانی بلا کریلا ہوئی ہی تو سنو اترا ورے تھے محرم میں یاد تو کری ہوئی پر عمل نہ ہوتا عمل ہے ہی سچی محبت ہے تو تھوڑی گھنی قربانی کے نیرے امام حسین جی اور ٹوک میں ہوتا رہی ہوں جی امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی مدینہ شہر کے چھڑے پنجے وطن جی قربانی انہوں نے دین لا مدینہ کے چھڑنوں کو آسان گال شہر مدینہ محمد مصطفیٰ جو پیارو شہر ہے ارے جن مدینہ میں امام حسین جو بچپن نکلے ہوئے امام حسین جی جوانی تھی نکلی ہے ان مدینہ جی گلیے میں اللہ جو رسول پنجے کندے تھے ویرہ ان امام حسین کی دھرائیں گئے ارے مدینہ ان کے چھڑنوں نہیں ارے آئینے آؤں حجن عمرے لا ونو تو دو دیوں کترا دی دو دو جے جادی نہ تا دو دو پر پا پر جے مدینہ چھڈیو تے تان اکھی وچ جانو آنسو وے دل نہ تو چے یا رسول اللہ جو شہر چھڈی ہے ارے دل تے چے تو جتے بول تے چے انے دا دفن جی وے پا اس کارو جی نے روح دو دی دیا وطن نہ نہ تے جنم تھیو جو بچپن نو نکریو انے دو دی جی او کشش ہے کہ چھڈنو اگلے نہ تو تے امام حسین جی دل متا کتنی گزری ہوندی جو کو بلا ایڑا شہر میں محمد مصطفی جی گود میں پلیا ہوا اللہ جی رسول جی قبر انور نہ پر ان شہر کے چھڑے نے ونے تا ان دین لا مکے آیا تو مکے کے چھڑے کرے نہ کرے ان دین نہ کرے میدان کربلا میں آیا دین لا کرے 22,000 جو لشکر ان کے گرے گئے طرح طرح جا مانسک تراس دینو ان انوج ڈائریکٹ لڑائی تھی ارے کئی تراس دینو ہو نہیں فرزند رسول ہوا ارے جے جی تعریف محمد مصطفیٰ کے ہوئے ان جو ایمان سستو نہ ہے کہ پیسے سے وکتی میں نے یا کہ جی طاقت نے قوت کی رسی نے دم جی میں نہیں امام حسین امام حسین مکم رہے خیر تو ان دین لا کرے آل بیت مصطفیٰ جے ان کمبے متے انی پانی بند کی کھادو بند کی تریڈی کھادو انی پانی بند رہے آخر کار عمر بن سعد جو کو 22,000 جے لشکر جو کمر لے ایکے مسلمان کہ جو پتر سعد ابن ابی وقاص لو سعد ابن ابی وقاص جو فرزند ہو سعد ابن ابی وقاص اللہ جے رسول جا پیارا صحابی ہوا تے جو پتر کیا صحابی ہوا جنگ احد میں تیر اندازی کیوں تھی
حضرت سعد اللہ جو رسول چاہتا حضرت سعد جی تیر اندازی کے نیری ہے انہیں پہنچائتا جائے سعد تو جی ان تیر اندازی مطا مجھا ماں پہ قربان اللہ جو رسول جے بارے میں ہی بیان فرمائے تین جو فرزن تین جو پتر ان آل بیت مصطفیٰ جی دشمنی میں ہو ہے آل بیت مصطفیٰ جی خون جو پیاسے بنی میں ہو ان کے کئی چیز پیاسے بنا رہے ہیں کئی چیز ان کے دشمنی میں اتارے ہیں کہ پنجے والے پنجے باپا حضرت سعد جی زبان میں جا نسوئے ہوئے ہیں جا آل بیت مصطفیٰ جو مقام کرو ہیں یہ پنجے نظریں سے نچھے ہوئے کہ بلا صحابہ کیڑی محبت کیوں مڑے نچھے ہوئے مڑے سوئے ہوئے پر اجر مت دنیا سوار تھی دنیا کی لالچ سوار تھی وہ مسلمان نماز پڑھو ان کے باوجود مومن ان کے دل میں جا ایمان نکلی چکو ہو اج دشمن بنی ہو ایڑا دو بارو پندرو کمانڈر مڑے جکی وا شمر ہو کولی جکی وا ای مڑے لالچ میں آیا ہوا یزید انی منی سے وعدو کہے میں کیا ہی ونجو کربلا میں امام حسین جیسا میں لڑائی کرے ہو تاہوں آن کے انی الگ الگ صوبے انی گورنری جی دو سے ان امر سے وعدو ہو ایران جی گورنری جی تی الگ الگ منی کے گورنری جی وعدہ یزید کہے میں جی ونجو نے لڑائی کرے ہو کہنا ہے ای عمر بن سعد امام حسین کے نومی جی سانجی جو دسمی جی راہ چیتو جائے امام حسین ہاں ایکو فیصلو کرے جو یا اساں سے لڑائی کریو یا یزید جن میں لڑائی کریو یا آخری رات انہی جی سامنے چاہتے ہیں امام حسین چاہتا جا بیعت نہیں کری بیعت نہ تھی مدینے میں حسین تینی ایج مجھا بولو ان نادان دیت مت ہم بیعت نہیں کری مکے میں حسین تینی پڑی ایج فیصلو اج جکی چار پنج دیئے سے ایتے میدان کربلا میں یہاں تیرم فیصلو ایج انہیں سوارے ایج فیصلو چھے تنے لڑائی نہ تیار تھی تیار اللہ جی راہ میں جان نہیں تیار پانے اترو ہے کہ ایکری رات جی محلت نے سوارے سے لڑائی کہیں جاسا پڑھ ایکری رات جی محلت کل ہے اترے لانا جی جندگی جی ایکری رات ہوا دے اترے لانا پانے اللہ جی راہ میں جان اسی پیشن کری ہوتا ایکری رات جی محلت نے تاکہ ان رات میں جی بڑے ان رب جو ذکر کرے گا رب جی عبادت کرے گا اترے لانا محلت کا پیتی امام حسین انہوں نے محلت مائی ایگری رات کی محلت دینے جانا ویچارے ہو کال سندھی محلت ہے انا کے بیعت کہنی اور بیعت کرے گن جانیت مطلب خیر رات جو وقتی تو امام حسین پنجے ساتھی ہیں انہیں پنجے جکی پر رشتے دار واتے کے جمع کریے رہے خیمے میں انہیں چہتا جو سنو کہ یزید انہیں باوی ہزار جو لشکر دشمن آئے تو مو جو آن جو کہیں جو پر امنا مجھا دشمن آو آکے خوشی سے اجازت دیا تو جرات جو وقت ہے اے حلیہ ملو پن پن جے شہرے میں مدینے میں مکہ جنا رون ہوئے آنے آجی زندگی امن آنے چین سے بسر کرے ہو آو بیتے ابویا ای مجھے جان جا پیاس آئے آو جان مجھے قربان کے چلی جس آو آکے منی کی اجازت دیا ساتھ مہچے وارا ساتھی امام حسین کے جواب دیئے تاج فرزند رسول وہاں مدینے میں جانو ساتھ میں میدان کربلا سوزی بجیلا ان پٹ وطاریلا لائے ہیں بلکہ اسی آکنا پہلا اللہ جی راہ میں اسان جی جان جب قربان کری دا یہ اسان جو ایمان نہ ہے کہ اسی امن انہیں چینج جی زندگی بسر کریوں ان فرزند رسول کے میری دشمنیں جی سامنے سوپے نہ لے ہیں اساں جو ایمان ہی چاہتا جو پہلو اسی اساں جی جانو قربان کری نہ سی انہیں تیکنا بعد آن جی جانو قربان تھی امام حسین پنجے ساتھی جو جذبو نہ رہے انہیں ہانے چاہتا جو سنو جلے شہادت جو ہی جذبو ہے اللہ جی راہ میں آکے جان قربان کیڑی ہے تاہنے یہ آخری رات ہے تاہنے آکے حکم نہیں آتو جو پوری رات اللہ جی بارگاہ جی میں جانا عبادت انہیں ذکر میں بسر کرے تمام قافلے وارا پوری راہ اللہ جی ذکر نے عبادت میں مشغول رہا قتل کی شب جو محو عبادت میں ان تہجد گزاروں پہ لاکھوں سلام پوری راہ اللہ جی ذکر نے عبادت میں خبر ہے کہ سوار موت ہے سوار جان میں تو پر ان رات